ایم ایس ایل آئی ٹی وی، رہنمائی بدلتی دنیا کے لیے۔ اصل ربیع الاول کے مہینے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش یہ حقیقت ہے، لیکن 12 ربیع الاول ہی کے دن ہے، اس میں اختلاف ہے۔ یہ اختلاف اس بات کا غماز ہے کہ تاریخ محفوظ نہیں کی گئی پیدائش کی، جیسے آج رواج ہے ڈیٹ آف برتھ کو ثبت کرنے کا، اور میلاد یا عید میلاد منائی نہیں گئی۔ اگر منائی جاتی، صحابہ کرتے یا اللہ کے رسول یاد دلاتے، تو پھر تو تاریخ میں کوئی اختلاف ہی نہیں ہوتا۔ اور یہ گستاخی عید نہیں منانے پر آپ کہتے ہو، تو یاد رکھو سب سے پہلا جو نشانہ بنے گا وہ صدیق اکبر پہ بنے گا۔ انہوں نے اپنے 2.5 سالہ 3 سالہ مدت میں کوئی عید میلاد نہیں منایا، اور 10 سالہ مدت میں حضرت عمر نے کوئی عید میلاد نہیں منایا، 12 سالہ مدت میں حضرت عثمان نے کوئی عید میلاد نہیں منایا، 4 سالہ یا 4.5 سالہ مدت میں حضرت علی نے کوئی عید میلاد نہیں منایا جب اللہ کے رسول اس دنیا میں تھے، لیکن یا محمد صحابہ نہیں کہتے تھے، الا یہ کہ کوئی بدوی، کوئی دور کا آدمی، کوئی اجڑ، کوئی گوار، کوئی گاؤں والا آ جائے، وہ کہتا تھا یا محمد، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ گھیرے ہوئے رہتے تھے، وہ صحابہ کہیں نہیں کبھی نہیں کہتے تھے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں بھی نہیں کہا ہے۔ 50 نمازوں کی جو ثواب، جو فرضیت تھی، وہ تو اللہ تبارک و تعالی نے فرضیت تو نکال دی، لیکن ثواب 5 نمازوں میں 50 کا رکھا ہے۔ آج بھی 5 نمازوں کو تم مضبوطی سے پکڑ لو، 50 نمازوں کا ثواب ہے۔ عید میلاد تو منانے والوں فجر کی نماز نہیں پڑھتے ہیں، 4 بجے 5 بجے 6 بجے آپ کیا ہے میٹھا کھاتے ہیں، دوپہر کو بریانی پکا کے کھاتے ہیں، نمازوں کی کوئی پابندی نہیں۔ یہ ہے ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية وكل ضلالة في النار۔ فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه، محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما۔ اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي۔ اس اللہ کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں، ولو ان ما فی الارض من شجرۃ اقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله۔ اس ذات اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہوں جو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، عزیز ساتھیو، اللہ تبارک و تعالی نے اسلام کی بنیاد دو چیزوں پر رکھی ہے، ایک قرآن، ایک سنت، اور سنت مطہرہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ ہے. آج ایک ربیع الاول ہے، اس حیثیت سے مسلمانوں کے اندر ایسی عجیب و غریب بدعات ہیں جس سے اسلام کا کوئی علاقہ نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے. جیسے ہی ایک ربیع الاول آتا ہے، ہمارے ہاں جلسوں کا اور مولود کا، اسی طرح دوسرے عید میلاد النبی کے زور و شور کے جو جلسے ہوتے ہیں، یہ عمومی طور پر اسلام سے کوئی تعلق نہیں رکھتے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر ہم تاریخی اعتبار سے نظر ڈالیں گے، وہاں ربیع الاول کے مہینے میں کوئی بھی خصوصی طور پر تیاری دیکھنے میں نہیں آئے گی. اصل ربیع الاول کے مہینے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش یہ حقیقت ہے، لیکن 12 ربیع الاول ہی کے دن ہے، اس میں اختلاف ہے. یہ اختلاف اس بات کا غماز ہے کہ تاریخ محفوظ نہیں کی گئی پیدائش کی، جیسے آج رواج ہے ڈیٹ آف برتھ کو ثبت کرنے کا، اور میلاد یا عید میلاد منائی نہیں گئی. اگر منائی جاتی، صحابہ کرتے یا اللہ کے رسول یاد دلاتے، تو پھر تو تاریخ میں کوئی اختلاف ہی نہیں ہوتا، وفات میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ 12 ربیع الاول کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی. لیکن پیدائش کے اعتبار سے مورخین نے کبھی 8 بتایا ہے، کبھی کوئی 2 بھی بتایا ہے، کوئی 11 بھی بتایا ہے، کوئی 13 بھی بتایا ہے. صفی الرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ کی کتاب جو ہے رحیق المختوم، اس میں انہوں نے شد و مد سے بتلایا ہے کہ 9 ربیع الاول کی تاریخ تھی جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے. تو 12 ربیع الاول کو آپ منانا یہ عید میلاد النبی کا کیا ہے، جواز کا فتویٰ نکالنا، یہ بالکل غلط ہے. اور اگر مان لیا جائے کہ 12 ربیع الاول ہی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی، تب بھی اس وقت کوئی بھی عید سیلیبریشن کرنا یا یوں کہنا کہ یہ عید ہے، یہ پیدائش کا دن ہے، یہ خوشی منانے کا دن ہے، تو یاد رکھیے یہ غیروں کا کلچر ہے، یہ عیسائیوں کے پاس سے آیا ہے، اور یہ کلچر نہ اسلام کا ہے نہ اسلام نے سکھایا. رہی یہ بات کہ یہ 11 ربیع الاول ہو، 12 ہو، 13 ہو، یا آ کر 8 ہو یا 9 ہو، ان تاریخوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن ایک بات کی حقیقت ہے، ربیع الاول کے ساتھ سیرت مبارکہ جڑی ہوئی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ربیع الاول کے مہینے میں پیدا ہوئے، اور یہ بھی بلا اختلاف سب کے سب متفق ہیں کہ پیر کے دن پیدا ہوئے. اور یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ارشاد ملتا ہے کہ اللہ کے رسول پیر کے دن روزہ رکھتے تھے، تو صحابہ نے پوچھا خاص پیر کے دن کیوں ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دن میں پیدا ہوا ہوں، تو عید اگر آپ چاہتے ہیں یا یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی پیدائش پر کوئی عمل ہو، تو پیر کے دن، ہر پیر کے دن، سال کا ایک پیر کا دن نہیں ہے، بلکہ ہر پیر کا دن روزہ رکھیں، یہ ہے اصل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خوشی. ہم رمضان کا روزہ نہیں رکھتے، کہاں ہر پیر کا دن روزہ رکھیں گے جی. ہماری حالت تو کیا ہے، رمضان میں بھی بہانے بناتا ہے بندہ، ہر ہفتے پیر کا دن روزہ کہاں رکھے گا. تو یاد رکھیے اصل محبت کرنے والے کون ہیں، کون ڈھنڈورا پیٹنے والے ہیں، یہ بالکل واضح ہو کے سامنے آ جائے گا. جو لوگ میلاد نہیں مناتے،
ان کو لوگ کہتے ہیں یہ بڑے غستاخ نبی ہیں. میں کہتا ہوں اگر تم غستاخ نبی سمجھتے ہو تو سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنے اوپر لازم کر لو, ہر پیر کا دن روزہ رکھو. اور یہ غستاخی عید نہیں منانے پر آپ کہتے ہو تو یاد رکھو سب سے پہلا جو نشانہ بنے گا وہ صدیق اکبر پہ بنے گا. انہوں نے اپنے 2.5 سالہ 3 سالہ مدت میں کوئی عید میلاد نہیں منایا, اور 10 سالہ مدت میں حضرت عمر نے کوئی عید میلاد نہیں منایا, 12 سالہ مدت میں حضرت عثمان نے کوئی عید میلاد نہیں منایا, 4 سالہ یا 4.5 سالہ مدت میں حضرت علی نے کوئی عید میلاد نہیں منایا, اور 20 سالہ مدت میں حضرت امیر معاویہ نے کوئی عید میلاد نہیں منایا. تو ان بڑے بڑے صحابہ نے نہیں منایا تو پھر نہ منانے والوں کو غستاخ کہنے والوں سنو, یاد رکھو تم اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف غستاخی کرتے ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے پیدا ہوئے تو اس تعلق سے اصل ہم پر لازم ہے کہ ہم ان کی سیرت کو پڑھیں, ان کی سیرت کو سمجھیں, ان کی سیرت پر عمل کریں. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ تمہارے لیے بہترین نمونہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. لمن کان یرجو اللہ والیوم الاخر وذکر اللہ کثیرا, جو کوئی اللہ پر یوم آخرت پر یقین رکھتا ہے, اللہ تبارک و تعالی کا کثرت سے ذکر کرتا ہے, اس کے لیے تو بہترین نمونہ یہ ہے جس کا ادب اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں کیا ہو, جس کی سیرت کو نمونہ قرار دیا ہو, جس کو الگ الگ الفاظ سے پکارا ہو, کبھی محمد سے یا ایوہ النبی پکارا, کبھی یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک پکارا, کبھی محمد کے لفظ سے بھی پکارا لیکن یا محمد کا لفظ کہیں نہیں آیا. انبیاء کرام کو جب بلایا تو اللہ تبارک و تعالی نے کئیوں انبیاء کو یا سے خطاب کیا ہے, لیکن محبت و ادب کا تقاضا دیکھو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. پورے قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے کہیں یا محمد کا لفظ استعمال نہیں کیا, اگر یا لگانا تھا تو وہاں یا ایوہ النبی کہا. فرمایا کہ یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ بإذنه وسراجا منيرا يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. جب بھی یا کا خطاب آیا یا نبوت کا واسطہ یا رسالت کا واسطہ دے کر رب نے خطاب کیا, لیکن اللہ کے رسول کو یا محمد نہ پکارا. اے لوگو عید میلاد کے جلسوں میں یا محمد پکارنے والو سنو, یہ اللہ تبارک و تعالی نے ادب ملحوظ رکھا. تم بدبختو اللہ کے رسول کی مدح کے نام پر ان سے غصہ خی کرتے ہو, یا محمد پکارتے ہو. اللہ تبارک و تعالی نے سورہ حجرات میں فرمایا ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون, جو اللہ کے رسول حجرے کے باہر کھڑے ہو کر, آپ کے گھر کے باہر کھڑے ہو کر جو یا محمد پکارتے ہیں, جو لفظ ندا سے پکارتے ہیں, ان میں سے اکثر بے عقل ہیں, پاگل ہیں, جاہل ہیں. اللہ کے رسول کو یا سے نہ پکارا کرو. لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا, اللہ نے فرمایا کہ رسول کی پکار کو بھی اپنی جیسی پکار نہ سمجھو, اور رسول کو پکارنا بھی اپنے جیسا پکارنا نہ سمجھو. تو جو لوگ سمجھتے ہیں کہ یا محمد سے اللہ کے رسول کی مدح ہوتی ہے تو یاد رکھیے وہ اللہ کے رسول کی مدح نہیں بلکہ اللہ کے رسول کے ساتھ غستاخی ہے. یا رسول اللہ کہہ سکتے ہیں, یا نبی اللہ صحابہ کہہ سکتے تھے, وہ بھی اب نہیں جب اللہ کے رسول اس دنیا میں تھے, لیکن یا محمد صحابہ نہیں کہتے تھے, الا یہ کہ کوئی بدوی, کوئی دور کا آدمی, کوئی اجڑ, کوئی گوار, کوئی گاؤں والا آ جائے, وہ کہتا تھا یا محمد. جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ گھیرے ہوئے رہتے تھے وہ صحابہ کہیں نہیں کبھی نہیں کہتے تھے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں بھی نہیں کہا ہے. قرآن میں 4 جگہ محمد کا اسم آیا ہے. ہم کو کیا پتا جی, ہم تو قرآن ہی نہیں پڑھتے. ہمیں لیٹسٹ پکچر کب آیا, کہاں شوٹ ہوا, کون اس کی ہیرو تھی, کون ہیروئن تھی, اسے کون سے فلیور کا آئس کریم پسند ہے, کون سا کیا ہے فلیور کا, کیا ہے اس کا ذائقہ ہے, یہ سب ہم کو پتا ہوگا. ہم نہ سیرت پڑھتے ہیں, نہ سیرت سنتے ہیں, نہ سیرت یاد کرتے ہیں, ہم مناتے ہیں. سیرت منانے کی چیز نہیں میرے بھائی,
سیرت منانے کی چیز نہیں ہے، سیرت پڑھنے کی چیز ہے، سیرت عمل کرنے کا نام ہے، سیرت زندگی مبارکہ ہے۔ اس کو پڑھو، سمجھو، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں نمونہ ہی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرار دیا۔ پورے قرآن میں لفظ محمد 4 جگہ آیا ہے۔ آل عمران میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے وما محمد الا رسول، آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 144 وہاں لفظ محمد آیا ہے وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل۔ اسی طرح سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت 40 وہاں فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم، ما کان محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، لفظ محمد دوبارہ سورہ احزاب میں آیا ہے۔ تیسرے نمبر پر سورہ محمد کے سورے کے اندر سورہ نمبر اور آیت نمبر 2 کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل علی محمد، محمد تیسری مرتبہ سورہ محمد کے اندر آیا ہے، اور چوتھی مرتبہ سورہ فتح کے آخری میں آیا 29 آیت میں کہ محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار، محمد، محمد الرسول اللہ۔ یہ 4 جگہ اللہ تبارک و تعالی نے محمد یہ اسم میں مبارک لایا، لیکن چاروں جگہ کہیں بھی ندا نہیں ہے یا محمد نہیں ہے، لیکن دوسرے انبیاء کو پکارا تو یا سے پکارا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ، اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو، یا ابراہیم اعرض عن ہذا، ابراہیم کو پکارا، یا نوح، نوح کو پکارا، اور اسی طرح یا زکریہ انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ، زکریہ کو پکارا، یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ، یحیٰ کو پکارا، یا عیسی ابن مریم اذکر نعمتی علیک وعلی والدتک، عیسیٰ کو پکارا، لیکن کسی بھی جتنے انبیاء کو پکارا یا کے ساتھ ان میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہیں ہے۔ تو یاد رکھیے یا محمد پکارنا خلاف ادب ہے، اور یہ خلاف ادب کام میلاد النبی کے نام پر جلسوں میں ہوا کرتے ہیں جو کہ غلط ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ان جلسوں میں حاضر ہونے کا عقیدہ رکھنا بالکل غلط ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے نہیں ہیں کہ آپ کے یہ گلی کے نکروں میں ٹکروں میں جو جلسے تم منعقد کرتے ہو ان میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ جائیں، نانا اللہ نے بہت بلند مقام دے رکھا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم برزخ میں، وہاں سے کیوں جی آتے تمہارے ان جلسوں کے اندر، ان دنیاوی جلسوں کے اندر جہاں پر شرک ہیں، بدعات ہیں، غلو ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں اور تعریف کے نام پر الہیت میں اللہ تبارک و تعالی کے تم مماثلت کرتے ہو، ملا دیتے ہو، تو ایسے جلسوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیوں آئے؟ تو یاد رکھو یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، اور میں نے پہلے بھی اعلان کیا تھا کہ میں سیرت شروع کر رہا ہوں، اگر اللہ تبارک و تعالی وقت دیا تو میں انشاءاللہ سیرت النبی کو مکمل بیان کر دوں گا 12 ربیع الاول کے اندر، لیکن وقت نہ ملا، کئی جمعے میرے باہر ہوئے، تو آج دراصل اس سے پہلے کا جمعہ ہے، تو میں نے اپنے وعدے کے مطابق سوچا کہ آپ کو یہ خاکہ ہی دے دوں کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کا ایک تعارف ہو جائے، ایک مختصر سا خاکہ آپ کے ذہنوں میں بٹھا دوں، یہ جناب محمد الرسول اللہ جس کے بارے میں ہمارا عقیدہ ہے، آپ کا نام میرے واسطے عنوان حیات، آپ کا ذکر عبادت کے سوا کچھ بھی نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بھی عبادت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کے بارے میں جاننا بھی عبادت ہے۔ خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنا نسب نامہ بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ میں کون ہوں، میں محمد ہوں، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان، یہ 21 نام بیان کر کے فرمایا میں عدنان کی اولاد میں سے ہوں، اور عدنان 40ویں پشت میں حضرت اسماعیل کے بیٹے ہیں، اور حضرت اسماعیل حضرت ابراہیم خلیل الرحمن کے بیٹے ہیں۔ اس طرح نسب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
وسلم کا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جا ملتا ہے، اور حضرت ابراہیم سے حضرت آدم تک جا ملتا ہے، اور اس کے نام بھی مؤرخین نے بیان کیے ہیں، لیکن اس کے اندر حقیقتاً کچھ غلطیاں ہیں، نسب نامے کا یہ حصہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن صبح صادق کا وقت پیدا ہوئے، حضرت عبد الرحمن بن عوف کی والدہ شفا تھی جو دائیہ کا کام کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے وقت، یاد رکھیے یہ بات جو طارق جمیل صاحب ہمیشہ کہا کرتے ہیں سیرت کے اندر، کہ اللہ کے رسول سجدہ کرتے ہوئے پیدا ہوئے، مختون پیدا ہوئے، یہ بالکل غلط ہے، کسی بھی صحیح روایت کے اندر نہیں آیا ہے۔ شفا جو تھی حضرت عبد الرحمن بن عوف کی ماں، وہ وہاں پر موجود تھی، اور ان کے ذریعے سے کوئی روایت یہ نہیں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ کرتے ہوئے پیدا۔ تقدیس کے نام پر ایسی ویسی روایتیں، غلط روایتیں جوڑ کے عوام میں بیان کرنا، یہ دراصل علم کی بدترین بددیانتی ہے جو بڑے بڑے اسپیکر کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی محفوظ رکھے، عام بچے جیسے پیدا ہوتے ہیں ویسے ہی پیدا ہوئے، اور ختنہ بھی خود دادا عبد المطلب نے کروایا، اور اسی طرح عقیقہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتویں دن ہوا، اور محمد نام رکھا گیا، ماں کی طرف سے احمد نام رکھا گیا۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 6 سال کے ہوئے تو ماں انتقال کر گئی، پیدا ہوئے یتیم پیدا ہوئے، 8 سال 2 مہینے 10 دن کی عمر تھی، دادا عبد المطلب بھی فوت ہوئے، اور یہ چچا کی کفالت میں آئے، 15 سال کی عمر تھی، جنگ فجار نامی ایک جنگ پیش آئی جو حرم کے اندر لڑی گئی، اسی واسطے اس کو فجار کہا گیا کہ وہ حرم کی حرمت کو توڑنے والی، اور حرام مہینوں کے اندر یہ چیز ہوئی تھی، تو حرام مہینوں کو بھی توڑنے والی، اس واسطے اس جنگ کا نام جنگ فجار کہتے ہیں۔ لیکن اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کے لیے ہاتھ نہیں اٹھایا، بلکہ اپنے چچا کو تیر تھاما کرتے تھے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک جب 25 سال کے قریب ہوئی، تو حضرت خدیجت الکبریٰ نے خود بلا کے کہا کہ آپ میرا مال لے جائیں اور آپ تجارت کر کے آئیں، تو جو میں منافع دوسروں کو دوں گی اس سے دگنا منافع میں آپ کو دوں گی، اور ساتھ میں میسرہ جو غلام تھا حضرت خدیجت الکبریٰ کا ساتھ میں لگایا کہ تم جاؤ خدمت کرو، اور اللہ کے رسول اس عمر میں تجارت کے لیے شام جاتے ہیں پھر واپس پلٹتے ہیں، تو ایسے حیران کر ایماندارانہ واقعات میسرہ دیکھتا ہے کہ وہ آ کے جب کہتا ہے کہ یہ تو کوئی غیر معمولی انسان ہے کہ جو اپنی بات سے، ایمانداری سے، اپنے وعدے سے کبھی نہیں پھرتا، تو حضرت خدیجت الکبریٰ کی پہچان، اسی واسطے تاریخ دان کہتے ہیں کہ سب سے عقل مند ترین کوئی عورت ہے دنیا میں، وہ حضرت خدیجت الکبریٰ تھی، کہ جنہوں نے اللہ کے رسول کو نبوت ملنے سے پہلے پہچان لیا تھا کہ یہ معمولی شخصیت نہیں ہے، اسی واسطے بہت سے ان کو نکاح کے پیغام آئے ہوئے تھے، لیکن باوجود اس کے کہ بڑے بڑے سردار تھے، ان سب کو ٹھکراتے ہوئے حضرت خدیجت الکبریٰ نے خود پیغام بھیجا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ چچا ابو طالب سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا، پھر قبول کیا، پھر خود چچا نے خطبہ نکاح پڑھایا، پھر شادی ہوئی۔ اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارکہ 25 سال اور اما خدیجت الکبریٰ کی عمر مبارک تقریباً 40 سال تھی، یہی روایت صحیح ہے۔ بعض لوگ گھٹانے کی کوشش کرتے ہیں، بعض لوگ اپنے عقلی گھوڑے دوڑانے کی کوشش کرتے ہیں، بعض لوگ کہتے ہیں کہ 40 سال میں اگر شادی ہوئی ہے تو اتنے بچے کیسے پیدا ہوں گے۔ عرب کی خواتین میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ طاقت دے رکھی تھی، 40 سال کی عمر تھی۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 40 سال پہنچی، 40 سال پہنچی، تو اللہ تبارک و تعالی نے نبوت کے لیے منتخب کیا۔ غار حرا کے اندر اللہ کے رسول تحنس کیا کرتے تھے، یہ بخاری کے الفاظ ہیں اما عائشہ کے، کہ غار حرا میں کیا کرتے تھے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس عبادت کو اما عائشہ نے لفظ تحنس سے تعبیر فرمایا کہ تحنس کیا کرتے تھے، یعنی کائنات کے بارے میں غور و فکر کیا کرتے تھے۔ جب ایسے ہی تھے، بعض کہتے ہیں کہ 17 رمضان المبارک تھا، یا بعض کہتے ہیں کہ 21 رمضان المبارک
مبارک تھا۔ بہر کیف جو بھی ہو، اس وقت غار حرا کے اندر جبریل امین آئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلی وحی اتری۔ سب سے پہلی وحی کے الفاظ، اقرا، پڑھو۔ کس کے پاس؟ جو پڑھنا لکھنا نہیں جانتا ہے، جو پڑھنا لکھنا نہیں جانتا ہے، اس سے خطاب ہو رہا ہے کہ پڑھو۔ معلوم کیا ہوا؟ یہ امت پڑھنے کے لیے، یہ امت علم کے لیے اٹھائی گئی ہے، لیکن ہم میں سب سے زیادہ جہالت آج ہے۔ میں پہلے بھی کہا کرتا تھا کہ کل دنیا کے پاس جو یونیورسٹیاں ہیں اس کے مقابلے میں مسلمانوں کے پاس 500 بھی نہیں ہیں۔ ایک اکیلے جاپان کے پاس 5000 یونیورسٹیاں ہیں۔ علم سے ہم کورے ہیں، جہل ہمارے اندر سب سے زیادہ ہے، اسی واسطے ہم ہر جگہ پٹ رہے ہیں، مارے جا رہے ہیں۔ جبکہ سب سے پہلا وحی کا لفظ پڑھ، علم سے شروع ہوا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وحی کو لے کر اترے تو اماں خدیجہ کے پاس پہنچے تو کہا کہ زمیلونی زمیلونی، مجھے چادر اڑاؤ، مجھے چادر اڑاؤ، مجھے جان کا خوف لگتا ہے۔ پھر حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے تسلی دی، اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئی۔ پھر انہوں نے کہا کہ بھتیجے تم بتاؤ کیا دیکھتے ہو؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سنایا تو ان کا علم پہنچا ہوا تھا، وہ تورات اور انجیل کے بڑے عالم تھے۔ یہ ہے علم کی نشانی۔ جیسے ہی واقعہ سنایا، ورقہ بن نوفل نے کہا کہ آپ پر وہی نامو سے اکبر آیا ہے، وہی فرشتہ آیا ہے جو موسیٰ کے پاس آیا تھا، خوشخبری ہے آپ کے لیے کہ آپ اس امت کے نبی ہیں۔ پھر کہنے لگے کہ کاش کہ میں جوان ہوتا جب آپ کی قوم آپ کو نکال دے گی۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اوا مخرجی یوم، میری قوم مجھے نکال دے گی؟ کہا کہ ہاں، انبیاء کے ساتھ جب بھی یہ معاملہ ہوا کہ ان کی قوم ان سے دشمنی برتی انہیں نکال دی، آپ کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہوگا، اگر میں جوان ہوتا تو میں ساتھ دیتا۔ یہ علم کی سب سے بڑی نشانی ہے کہ صرف واقعہ سنایا، انہوں نے خوشخبری دی کہ آپ اس امت کے نبی ہیں۔ لیکن روایتوں میں آتا ہے کہ اس کے بعد بہت جلد ورقہ بن نوفل کی وفات ہو گئی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دینا شروع کیے اور خفیہ دعوت کا مرحلہ آہستہ آہستہ چھپے چھپے یہ مرحلہ 3 سال رہا، جن میں ابو بکر صدیق، عثمان غنی، اس طرح بہت سے اور بڑے بڑے صحابہ اسلام قبول کیے، ایک دوسرے سے اسلام کی تبلیغ کرتے تھے، ایک دوسرے کو سناتا تھا تو ایک دوسرے سے اسلام بڑھنے لگا، یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ وحی اتری کہ وہ انذر عشیرتک الاقربین، کہ آپ کھلا ہوا، آپ کیا انذار کیجئے، فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین، آپ اعلان کر دیجئے اور مشرکین سے آپ الگ ہو جائیے، آپ کو اب چھپا چھپا معاملہ نہیں بلکہ برملا کہہ دینا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑی صفا پہ چڑھ کر کھڑے ہوئے اور کہا کہ یا صباحا، ہائے صبح۔ یہ سیرن کا ایک ایسی علامت تھی جس کا معنی یہ تھا کہ جلدی ایمرجنسی ہے، آ جاؤ۔ تو لوگ جمع ہو گئے، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا خطبہ توحید دیا، کہا کہ لوگو، ایک اللہ کو مانو، میں اس کا رسول ہوں، مانو، اور میں تمہیں بہت بڑے عذاب علیم سے ڈرانے کے لیے آیا ہوں۔ تو لوگ تو چلے گئے ادھر ادھر بکواس کرتے ہوئے، لیکن ابو لہب اٹھا، مٹھی میں کیا ہے، کچھ کنکریاں اٹھائی اور اللہ کے رسول کی طرف پھینک دیا اور کہا کہ تبلک یا محمد، اس کے لیے تو نے ہم کو جمع کیا، تو ہلاک و برباد ہو۔ تو رحمت الہی جوش میں آئی، یہی الفاظ کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے ریٹرن کیا کہ بدبخت، محمد کے لیے تباہی نہیں صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ تباہی و برباد بادی تیرے لیے اور تیرے ان ہاتھوں کے لیے ہے جس سے تو نے مٹی پھینکا۔ تبت یدا ابی لہب وتب، ما اغنا عنہ ماله وما کسب، سیصلی نارا ذات لہب ومرأته حمالۃ الحطب فی جیدھا حبل من مسد۔ وہاں سے ٹکراؤ کا آغاز ہوا۔ 4 نبوت کا زمانہ، 5 نبوت کا زمانہ، سخت
بدترین زمانہ ہے جس کے اندر ایزائیں دی گئی، بلال کو تڑپایا گیا، صہیب کو تڑپایا گیا، ابو فہیکہ کو تڑپایا گیا، زنیرہ کو تڑپایا گیا، سمیہ کو قتل کیا گیا، حضرت عمار کو شدید ترین عذابات دیے گئے، یہاں تک کہ پانچ نبوت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جاؤ ہجرت کر جاؤ حبشہ کی سرزمین میں، وہاں پر عادل بادشاہ ہے۔ تو پہلی ہجرت ہوئی وہاں پر، پھر دوسرے سال کچھ اور نوجوانوں نے ہجرت کی، پھر ساتویں سال، یہ چھ اور سات کا زمانہ گزرا، اور ساتویں سال اس حد تک زبردستی کی گئی کہ مکمل بائیکاٹ کر دیا گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی معاملات نہیں رکھیں گے، شادی بیاہ نہیں رکھیں گے، کوئی تجارت نہیں، کوئی بزنس نہیں، کوئی ملاقات نہیں، کوئی بات چیت نہیں، ہم پورے کے پورے مکمل انہیں معاشی اعتبار سے، معاشرتی اعتبار سے بائیکاٹ کر دیں گے۔ آٹھ نو دس یہ تین سال، یا سات آٹھ نو یہ تین سال محصور رہے، حتیٰ کہ معاملہ بھوک کا یہاں تک پہنچ گیا۔ حضرت بلال وغیرہ سے یہ روایت ہے کہ ایسا وقت بھی ہم پہ گزرا ہے کہ ہمارے پاس کھانے پینے کی کوئی چیز نہیں تھی جو جاندار کھا سکے، کبھی کبھی تو عرصہ ہو چکا ہوتا، دن دن رات رات کچھ کھانے کو نہ ملتا، اور اللہ کے رسول بھوک کی تڑپ کی وجہ سے بلال کو لے کے باہر نکلتے تو کئی دنوں بعد ایک چمڑا پڑا ہوا ملا، ایک چمڑا پڑا ہوا ملا جس کو ہم نے دھو کے کچھ دیر کے لیے چوسا، کیونکہ کیا ہے، کھانے کے لیے اوپر سے پینے کے لیے کوئی چیز کئی دنوں سے نہ تھی، تو ہمارے پیٹ کے اندر جو مروڑ اٹھ رہے تھے اس کے واسطے ہم نے کیا ہے اس چمڑے کو دھو کر کچھ دیر کے لیے اس کو کھایا، کچھ دیر کے لیے اس کو چوسا، یہ حالت تھی۔ یہاں تک کہ دس نبوت یا نو نبوت کا معاملہ تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کو بتلایا جس معاہدے کو تم نے لکھ کے کعبے پہ لٹکایا ہے کہ اللہ کے رسول سے کوئی لین دین نہیں ہوگا، ان الفاظ کو دیمک کھا چکی ہے، سوائے اللہ کے الفاظ کے کوئی لفظ باقی نہیں ہے، اگر یہ بات سچی ہے تو ہمارا جو کچھ بھی معاملہ ہے ختم کرو، اگر یہ جھوٹی نکلی تو اسی محاصرے میں اور لمبائی کر دو۔ یہاں تک کہ ابو طالب قریش کے پاس پہنچے اور کچھ اچھے نوجوان بھی اس کے لیے تگدو کر رہے تھے، تو بعد میں جا کے دیکھا ابو طالب نے جو کہا ہے وہ صحیح ہے، جو کعبۃ اللہ پر لٹکایا گیا تھا پرچہ جس میں لکھا گیا تھا کہ اللہ کے رسول اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والوں سے کوئی رشتہ ناتا نہیں ہوگا، وہ تمام الفاظ مٹ چکے تھے، جہاں اللہ کا لفظ تھا وہ صرف موجود تھا۔ بعد میں یہ معاہدہ ٹوٹا اور باہر نکل کے آئے، لیکن تین سال کی سخت ترین جو مصائب و آلام کا مرحلہ تھا اس کو جو بوڑھے لوگ تھے، جو معمر لوگ تھے، وہ سہ نہیں پائے، اسی واسطے ہم دیکھتے ہیں کہ گیارہ نبوت کے اندر دونوں چہیتے جو کہ اسلام کے لیے ایک بیک بون کی حیثیت رکھتے تھے، ایک اما خدیجت الکبریٰ، ایک ابو طالب جو اللہ کے رسول کے چچا باوجود اسلام نہیں قبول کیے تھے لیکن اللہ کے رسول کو بہت بڑی سپورٹ کیا کرتے تھے، ان دونوں کا انتقال ہو گیا ایک کے بعد دیگرے، اسی واسطے اس سال کو عام الحزن کہتے ہیں، غم کا سال کہتے ہیں، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب ترین چچا کا انتقال بھی اسی سال ہوا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت خدیجت الکبریٰ وہ بھی اسی سال وفات پائی، اور مکے سے انتہائی مایوس ہو گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ لوگ کبھی اسلام قبول کرنے والے نہیں ہیں، تو سوچا کہ کیوں نہ طائف چلے جائیں، وہاں سے 70 کلومیٹر دور پہاڑی کا سلسلہ، اور پہاڑ پہ ایک قوم آباد تھی، وہ ایک ہی باپ کے تین بیٹے تھے، عبد یالیل، حبیب مسعود، ان کے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدل سفر کر کے زید ابن حارثہ کے ساتھ، پیدل، کون سا سفر، روڈ کا سفر نہیں ہے، زمین کا سفر نہیں ہے، پہاڑ کا سفر ہے، پہاڑ میں روڈ ہوتے ہیں تبھی بھی پیدل چلنا معمولی بات نہیں ہے، آپ اوٹی چڑھ کے دکھلا دیجئے کہ کوئی ایسا طاقتور بندہ آج بھی نہیں ہوگا جو کہ کیا ہے کھانے پینے کی سب چیزیں لے کر بھی وہ پہاڑ اوٹی کا چڑھ کے دکھا دے، یہ دعوت کے لیے مشکلیں ہو رہی ہیں میرے بھائیو، یہ اسلام کی دعوت کے لیے ہو رہی ہیں، ہم بیٹھے بیٹھے بریانی کھاتے ٹھنڈے ٹھنڈے کیا ہیں اسلام کا نام لیوا سمجھتے ہیں کہ سیدھے جنت چلے جائیں گے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی شخصیت یہ پورا طائف کا سفر پیدل،
حضرت زید بن حارثہ کے ساتھ طے کیا اور جا کے وہاں اسلام پھیلایا تو ان بدبختوں نے مذاق اڑایا, کہا کہ تم ہو جس پر اللہ تبارک و تعالی نے نبوت رکھ دی, تم ہو, اللہ کو ہم نہیں دکھے. تو یاد رکھیے وہاں سے جب نکلتے ہیں تو ان بدبختوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا ناروا سلوک کیا اور انہیں کیا ہے پتھر پھینکے, انہیں گالیاں دی گئی, کتے چھوڑے گئے, یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک سے خون نکلنے لگا, نکلتے نکلتے جوتی مبارک میں جمع ہو گیا, یہاں تک کہ بے ہوش ہو کے گر پڑے. زید بن حارثہ کندھے پہ ڈالے اور ایک باغ میں پناہ لی, وہاں کے لوگوں نے کچھ کھانے پینے کا بندوبست کیا. وہاں سے آگے گئے تو اللہ تبارک و تعالی کی رحمت جوش میں آئی, اللہ نے ان طائف کے دو پہاڑوں کے فرشتوں کے ساتھ جبرائیل کو بھیجا اور جبرائیل آئے, کہا کہ اللہ کے رسول, اللہ تبارک و تعالی جو حالت ہو رہی ہے وہ سب جانتا ہے اور یہ پہاڑ کے فرشتوں کو حکم دے کے بھیجا ہے, اگر آپ حکم دیں تو ان دونوں پہاڑی کے درمیان بسنے والی اس وادی کی قوم کو تہس نہس کر کے رکھ دے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سراپا رحمت للعالمین تھے, وہ تو رحمت ہی رحمت تھے. لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم, یہ تو رؤوف الرحیم تھے. وما ارسلناك الا رحمه للعالمين, یہ تو سراپا رحمت للعالمین تھے. وہ کیسے کہتے, کہا کہ نہیں یہ قوم نہیں تو اس کی اگلی نسلیں ایمان لے آئیں گی, لیکن میں نہیں چاہتا کہ انہیں کیا ہے نیست و نابود کر دیا جائے. پھر اس کے بعد وہاں سے آگے بڑھے تو جنوں کو اللہ نے بھیجا کہ اسلام قبول کرو اور تقویت پہنچاؤ. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ. اللہ تبارک و تعالی بعد میں بتایا کہ اللہ کے رسول آپ بالکل شکست خوردہ وہاں سے جا رہے تھے تو ہم نے جنوں کی جماعت کو بھیجا اور انہوں نے سن کر اسلام قبول کیا. پھر اللہ کے رسول مکہ واپس آئے اور اللہ کے رسول اپنی دعوت میں منہمک ہو گئے. اب تقویت دینا تھا, انہیں مملکت بادشاہی بتانا تھا, اسی واسطے اللہ تبارک و تعالی نے معراج کا انتظام کیا, بلا لیا آسمانوں کے اوپر. اللہ تبارک و تعالی ساتوں آسمانوں کی سیر کرائی. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا. اللہ تبارک و تعالی انہیں آسمانوں کی سیر کرائی, پہلے آسمان پر حضرت آدم کو دیکھا ملاقات کی, دوسرے آسمان پر یحییٰ اور عیسیٰ کو دیکھا, اور تیسرے آسمان پر حضرت یوسف کو دیکھا, چوتھے آسمان پر حضرت ادریس کو دیکھا, پانچویں آسمان پر حضرت ہارون کو دیکھا, چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ کو دیکھا, ساتویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیکھا, جنت کو دیکھا, جہنم کو دیکھا, عذابات الہیہ کو دیکھا, رحمت خداوندی کو دیکھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھتے گئے, آگے بڑھتے گئے, آگے بڑھتے گئے, یہاں تک کہ خود اللہ تبارک و تعالی نے انہیں اپنی آواز میں کلام سنایا, ڈائریکٹ اللہ کی آواز کو سنا. اور اللہ تبارک و تعالی نے 50 نمازیں فرض کی جو رحمت خداوندی سے گھٹتے گھٹتے 5 نمازوں پر مکمل ہوئی, اور فرما دیا گیا کہ لا تبدیل لکلمات اللہ, اللہ کی بات بدلتی نہیں. 50 نمازوں کی جو ثواب جو فرضیت تھی وہ تو اللہ تبارک و تعالی نے فرضیت تو نکال دی, لیکن ثواب 5 نمازوں میں 50 کا رکھا ہے. آج بھی 5 نمازوں کو تم مضبوطی سے پکڑ لو, 50 نمازوں کا ثواب ہے. عید میلاد تو منانے والوں فجر کی نماز نہیں پڑھتے ہیں, 4 بجے 5 بجے 6 بجے آپ کیا ہے میٹھا کھاتے ہیں, دوپہر کو بریانی پکا کے کھاتے ہیں, نمازوں کی کوئی پابندی نہیں. یہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واپس پلٹے تو 11 12 13 نبوت میں 6 افراد مدینے کے, 12 افراد بن کے پھر پلٹے, پھر 12 جا کے 72 افراد 72, اور 4 مرد. بعض روایتوں میں ہیں کہ 2 عورتیں یا 4 عورتیں اسلام قبول کی. اسے کہتے ہیں بیت عقبہ اولا, بیت عقبہ ثانیہ. مدینے کے افراد آئے 11 12 اور 13 میں, 6 12 اور 17 پر 2, پھر یہی 17 پر 2 جب گئے تھے تو پھر انہوں نے درخواست کی کہ ہماری تربیت کے لیے کسی کو بھیج دیں, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مصعب بن عمیر کو بھیجا ان کی تبلیغ سے.
مدینہ پورا کا پورا اسلام قبول کر لیا اور 13 نبوت میں اللہ کے رسول کو خود دعوت دینے کے لیے آئے تو اللہ کے رسول نے مکہ چھوڑ دیا، مدینہ ہجرت کر گئے۔ وہاں سے مدینہ النبی ہجرت کے اعتبار سے سب سے پہلا ہجرت کا سال ہے۔ جاتے ہوئے غار ثور میں 3 دن ٹھہرے، وہاں سے ایک ہفتے کی روانگی، چلتے چلتے قبا میں پہنچے، 14 دن وہاں رہے، پھر اس کے بعد اللہ کے رسول مدینہ پہنچے۔ وہ جو بہت خوشیاں منانے والی اور بہت ہی خوشی محسوس کرنے والی وہ قوم تھی، جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں آئے تو انہوں نے کہا کہ طلع البدر علینا، ایسا لگتا ہے کہ 14ویں کا چاند ہم میں آیا۔ انس کہتے ہیں کہ اس سے زیادہ روشن دن مدینے میں ہم نے کوئی نہیں دیکھا جب اللہ کے رسول مدینہ تشریف لائے، اور اس سے زیادہ سیاہ ترین دن ہم نے کوئی نہیں دیکھا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں وفات پائی۔ وہ تابناک ترین دن تھا، مدینے کی بچیاں گا رہی تھی نظم پڑھ پڑھ کے، اللہ کے رسول کو استقبال کر رہی تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور حضرت ابو ایوب انصاری کے حصے میں یہ سعادت میسر آئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی میزبانی کریں، یہاں مہمان بن کے 6 مہینے اللہ کے رسول رہے، پھر اس کے بعد حجرات تعمیر ہو گئے تو اللہ کے رسول وہاں منتقل فرمایا۔ پھر اسی سال مسجد نبوی کی تعمیر ہوئی، مواقعات قائم کی وہاں مہاجرین اور انصار کے درمیان، اور دوسرے سال بدر، 17 رمضان المبارک، 2 ہجری بدر پیش، 313، اور ادھر تقریباً 1000 اللہ نے فتح دی۔ پھر دوسرے سال شوال کے اندر غزوہ احد پیش آیا جس میں 70 صحابہ شہید ہوئے اور حضرت حمزہ بھی شہادت پائی اور سید الشہداء کہلائے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کے استحکام میں لگ گئے، اندرونی لڑائیاں اور خاص طور پر یہودیوں کی ریشہ دوانیوں کو دور کیا۔ پھر اس کے بعد 5 ہجری کے اندر پھر پورا عرب اکٹھا ہو کے آ گیا، غزوہ خندق پیش آئی اور اللہ تبارک و تعالی آسمان سے آندھی بھیج کر ان سب کو بھگا دیا، اور وہ ایسے بھاگے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے بعد قریش کی ہمت نہیں ہوگی کہ وہ ہم پر حملہ کریں، اگر حملہ ہوگا تو وہ ہم جائیں گے، ان کی ہمت نہیں ہے کہ یہ ہم پر پھر حملہ کریں۔ 6 ہجری کا زمانہ تھا، اللہ کے رسول نے کہا کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں عمرہ کر رہا ہوں، جو 1400 صحابہ کو لے کر نکلے عمرے کی نیت سے اور حدیبیہ میں روک دیے گئے تو اللہ کے رسول اگلے سال کرنے کے وعدے پر پہنچ گئے۔ 7 ہجری کا زمانہ آیا تو غزوہ خیبر بھی ہوا اور عمرہ خزہ بھی ہوا۔ 8 ہجری کا زمانہ آیا، 20 رمضان المبارک، اللہ کے رسول 10,000 نفوس قدسیوں کے ساتھ اپنے صحابہ کو لے کر نکلے اور مکہ فتح ہو گیا، اور یہ آیت اتری کہ قل جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، کہ حق آ گیا باطل چلا گیا، باطل تو جانے ہی کے لیے ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبۃ اللہ کو بتوں سے پاک کر دیا، اور وہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عام معافی کا اعلان کیا، فرمایا کہ لا تسریب علیکم اليوم اذهبوا فانتم الطلقاء، جو تم سب آزاد ہو، میں وہی بات تم سے کہوں گا جو میرے بھائی یوسف نے اپنے بھائیوں سے کہا تھا، تم پر کوئی ملامت نہیں ہے، جو تم سب آزاد ہو۔ پھر فتح مکہ کے بعد اسلام تیزی سے پھیلنے لگا، ایسے کہ 8 سالہ دور میں نہیں ہوا تھا، ہجرت کے 8 سالہ دور میں یہ 1 سالہ دور کے اندر ہونا شروع ہو گیا۔ اسی اثنا میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے تو روم کا بادشاہ اطلاع ملی کہ لڑنے کے لیے پرتول رہا ہے، تو غزوہ تبوک کے لیے نکلے، 30,000 کا لشکر تھا، 9 ہجری کا زمانہ تھا، اللہ کے رسول جا رہے تھے، یہاں تک کہ اللہ نے ہرقل کے دل میں ایسا رعب ڈالا کہ وہ اللہ کے رسول کے مقابلے کے لیے نہیں آیا، یہاں تک کہ اللہ کے رسول وہاں پر 15 دن کا قیام کر کے واپس لوٹے اور کوئی جنگ نہیں ہوئی، لیکن دھاگ مسلمانوں کی ایسی بیٹھی کہ بڑے بڑے لوگ بھی کانپ لگے۔ اللہ کے رسول وہاں سے واپس آئے تو پھر حج کے فرض ہونے کا اعلان کیا، لیکن اس وقت ٹائم کم تھا، اللہ کے رسول خود نہیں نکلے بلکہ صدیق اکبر کو کہہ کے بھیجا کہ جاؤ علی کی عمارت میں تم بھی رہو اور اعلان کر دو کہ انما المشرکون نجس فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا، آج کے بعد کوئی مشرک
حج نہیں کرے گا یہ مشرک ناپاک ہے. کعبۃ اللہ کے اندر کوئی مشرک داخل نہیں ہوگا. جو اعلان تب ہوا آج تک چل رہا ہے وہ اعلان, کوئی مشرک کعبۃ اللہ کے اندر داخل نہیں ہوگا. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول 10 نبوت 10 ہجری کا زمانہ آیا تو خود اعلان کیا کہ لوگوں میں حج کے لیے نکل رہا ہوں, کون آنا ہے آ جاؤ. 1,24,000 کا مجمع, 1,25,000 کا مجمع, 1,40,000 کا مجمع جمع ہو گیا. حجۃ الوداع کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری انسانیت کے لیے درس دیا, فرمایا کہ لوگوں دیکھو جاہلیت کے ترام مراسم کو میں اپنے قدموں تلے رونتا ہوں, تم سب آدم اور حوا کی اولاد ہو, کوئی ایک دوسرے کا قتل نہ کرے. عزت حرمت یہ خون یہ احترام لازم ہے, کوئی کسی کا قتل نہ کرے, جان جان کے بدلے ہے. اور اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام سود کو حرام کیا, اور اسی طرح اعلائے کلمۃ اللہ کو بلند کرتے ہوئے اللہ کے رسول نے فرمایا لوگوں سنو, ہو سکتا ہے میں اگلے سال اس مقام پر تم سے ملاقات نہ کر سکوں, اس سے حج کے مناسک سیکھ لو. گویا کہ اشارہ دے رہے تھے یہ میرا آخری اور پہلا حج ہے اور اگلے سال میں تمہارے درمیان نہیں رہوں گا. پھر واپس پلٹے اور محرم سفر شروع ہوا. 11 ہجری زمانہ محرم سفر شروع ہوا. سفر کے آخری ایام تھے, اللہ کے رسول ایک جنازے میں شرکت کی, وہاں سے بخار نے آ لیا, وہاں سے سر درد نے آ لیا. آخری زمانہ تھا, اللہ کے رسول میمونہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں تھے, پوچھ رہے تھے کب عائشہ کی باری آئے گی, کب عائشہ کی باری آئے گی. امہات المومنین بیٹھ گئے, کہا کہ اللہ کے رسول آپ کی خواہش ہے کہ آپ عائشہ کے حجرے میں رہیں, کہا کہ ہاں. تو کہتے ہیں کہ سب امہات المومنین نے کہا اللہ کے رسول ہم سب حاضر ہیں, آپ کی جیسی خواہش ہو اسی خواہش پر معاملہ ہو. تو اللہ کے رسول اماں عائشہ کے حجرے میں بستر مرگ پر تھے, وہ بستر جو بیماری کا بستر ہوتا ہے, وہاں پر جہاں سے وفات تک اللہ کے رسول وہیں رہے. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول کی بیماری شدت اختیار کر گئی, ربیع الاول کا مہینہ شروع ہوا تو اللہ کے رسول کا بخار اور زیادہ ہو گیا, یہاں تک کہ 5 دن تو وہ گزرے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہہ دیا کہ ابو بکر سے کہیں کہ وہ نماز پڑھائے, میں نماز کے لیے بھی نکل نہیں سکتا. شدید ترین نقاہت تھی, شدید ترین کمزوری تھی, شدید ترین بخار تھی. کبھی کبھی صحابہ کہتے ہیں ہم زیارت کے لیے جاتے دور بیٹھے ہوتے لیکن اللہ کے رسول کی بخار کی حدت اور تپش ہم دور تک محسوس کرتے. کبھی اللہ کے رسول پانی سے اپنے سر کو پٹیاں رکھتے اور پٹی رکھ کے کہتے کہ یا اللہ یہ سرد وا رأسا یہ سر درد. پھر اللہ کے رسول کبھی اپنی چادر اپنے منہ پہ رکھ لیتے, کبھی چادر کو ہٹا دیتے بے چینی کی وجہ سے اور سخت ترین بخار کی وجہ سے. اسی حالت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, 12 ربیع الاول کی تاریخ تھی, صبح سویرے کا وقت تھا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اماں عائشہ کے گود میں لیٹے ہوئے تھے. عبد الرحمن بن ابی بکر اندر داخل ہوئے, یوں دیکھا تو اماں عائشہ نے کہا کہ مسواک چاہیے, ہاں مسواک چاہیے. تو اللہ کے رسول کو چبا کے نرم کر کے مسواک دی, اور اللہ کے رسول نے اس دنیا میں آخری عمل جو کیا وہ مسواک تھا. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ طور پر رفیق اعلیٰ کے الفاظ کہتے رہے کہ اس دنیا سے انتقال فرمایا. کچھ نہ پوچھئے کہ کیا وقت آیا تھا مسلمانوں پر, متائے دین و دنیا لڑ گئی اللہ والوں کی, مدینے کی گلیوں میں چلتا پھرتا قرآن باقی نہ رہا. ہائے کیا لذت تھی کہ چھن گئی, کیا دولت تھی کہ گم ہو گئی. ابو رافع کے آقا نہیں رہے, حضرت ابن مالک کس کی خدمت کریں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو صحابہ گم سم تھے, سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کریں. کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, بے شک باقی رہنے والی ذات وہی ہے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے, اپنا مشن پورا کیا, وفات ہوئی, چلے گئے. یہ تھا مختصر تصیرۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم. ھذا وباللہ التوفیق صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد. اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ ہو الغفور الرحیم.